أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر، وفي رواية آخر فذكر إنما أنت مذكر. معزز علماء اکرام، میرے عزیز ساتھیوں، اسلامی ماں اور بہنوں، سب سے پہلی چیز، انشاءاللہ مختصر وقت میں، جتنا ہو سکے کم وقت میں، اپنی بات کو انشاءاللہ میں ختم کرنے کی کوشش کروں گا، اس لیے کہ ہمارا یہی ارادہ تھا ہر چیز وقت پر ہو. مغرب سے عشاء کے بیچ میں یہ پروگرام ختم ہونا ہے، ختم ہو جائے، ٹھیک ہے، اللہ کی مرضی ہے. زیادہ سے زیادہ 5-10 منٹ آگے پیچھے ہوں گے، اس سے زیادہ کرنا مناسب نہیں ہے. اس لیے وقت کی پابندی کرتے ہوئے اس مختصر وقت میں، یقینی طور پر یہاں میں ایک بات بتانا ضروری سمجھتا ہوں، اس وقت اس پروگرام کی ضرورت ہے، آپ اسے نہ مانیں یا مانیں، اس وقت اس پروگرام کی ضرورت ہے. اس لیے کہ ہمیں یہ کام ابھی کرنا ہے. یہ چھوٹے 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 مسائل جو ابھی آپ کے سامنے گنائے گئے، بڑی تیزی کے ساتھ وقت کی قلت کی بنیاد پر، یہ مسائل بہت سارے پیش ہوتے ہیں، آتے ہیں، اور ہمیں ضرورت ہے اس بات کی. تو گویا کہ آج انشاءاللہ چاند دکھ چکا ہے ذی الحجہ کا، تو آج آنے والے 9 دن اس کیسے گزارنا ہے، 10واں دن کیسے گزارنا ہے، یہ اگر اب نہیں سیکھیں گے تو ہم کب سیکھیں گے اس کو. یہ ابھی سیکھنے کا وقت ہے. اور یہ دوسری بات، الحمدللہ دونوں بھائیوں نے جو آپ کے سامنے کہا، یہ دونوں سعودی عرب کے دو بڑے اداروں سے متخصص ہیں. ایک جو میرے سیدھے ہاتھ میں بیٹھے ہیں، ہمارے شاگرد بھی ہیں اتفاق سے، اظہر صاحب، یہ مدینہ منورہ جامعہ اسلامیہ سے فارغ ہیں، 5 سال وہاں پڑھے ہیں. اور میرے دائیں طرف بائیں طرف جو بیٹھے ہیں، یہ ریاض یونیورسٹی سے پڑھے ہوئے ہیں، ملک فہد سے تقریباً، یہ بھی 5 سال تقریباً پڑھے ہوئے ہیں. یہاں سے فارغ ہونے کے بعد یہ دونوں سعودی کی بڑی یونیورسٹی سے فارغ ہو کر آئے ہیں، اور انہوں نے وہی کام کیا جو ان کو کرنا چاہیے. انہوں نے 10 دن بتائے کیسے گزارنا ہے، اور انہوں نے الحمدللہ عید کا دن کیسے گزارنا ہے. اس کے چھوٹے چھوٹے احکامات جس میں شبہ ہوتا ہے، کبھی کبھی شک آ جاتا ہے، میں ایک گزارش آپ بھائیوں سے کر کر دو باتوں پر میری بات ختم کرتا ہوں. جو بھی حضرات قربانی کرنا چاہ رہے ہیں، الحمدللہ میں اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ ہم سب کو قربانی کرنے کی توفیق دے. یہ سنت ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، مگر اس کی ترغیب، اس کی ترغیب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت اچھے انداز میں دلائی ہے کہ یہ کریں. وہ بڑا لفظ جو فلا یقربن مصلانا، ہمارے مصلی کے عیدگاہ کے قریب نہ آئے قربانی کی طاقت رہنے کے باوجود، یہ لفظ بہت بڑا ہے، بہت بڑا ہے. اور ابھی ہمارے اظہر صاحب نے کہا بھی کہ اگر آپ کے پاس وسعت ہے، لے کر دے سکتے ہیں آپ، تو دیجئے گا قربانی انشاءاللہ تعالی. قربانی کی بہت اہمیت ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. جی ہاں، یہ ایک. دوسری چیز جو وقت کے اعتبار سے، قربانی کی دعا یاد کر لیجئے. نیچے بکرے کو سلانے کے بعد، میں آپ کو ویسے ہی نہیں بول رہا ہوں، مجھے فون کرتے ہیں 100%، 100% ہر سال کرتے ہیں، پتہ نہیں ان دونوں کو بھی کرتے ہیں نہیں کرتے ہیں، مجھے نہیں معلوم. حضرت ذرا جلدی دعا بول کو دیو مجھے. کرتے ہیں لوگ، کرتے ہیں، یہ لوگ ریکارڈ کر رہے ہیں، ابھی نیٹ پہ بھی ڈالیں گے اس کو، لوگ کرتے ہیں. اب اس کو انکار کریں گے تو ناراض ہو جاتا بیچارہ، بولیں گے تو برابر سے سن نہیں پاتا، گڑبڑی میں چاقو ہاتھ میں لے کر نیچے جانور کو لٹا کر کیا سنے گا وہ. بولو بھی بسم اللہ اللہ اکبر، بسم اللہ اللہ اکبر، اللہم ان ھذا منک ولک، اللہم تقبل منی، کیسے پڑے گا وہ. پھر اس ابھی کہتے بھی ہے کیا مولوی صاحب، ان صلاتی انی وجہت وجہی للذی فطرس، اور ٹھیک میں کچھ اور بولتا ہوں، اسے فون میں کچھ اور سنائی دے رہا ہے، وہ کیسے کی پڑھ کے جا رہا ہے. میں آپ سے گزارش کرتا ہوں، یہ دعائیں آپ لکھ لیں انشاءاللہ تعالی،
مشق کر لیں ان دعاؤں کی انشاءاللہ تعالی، اور اپنے ہاتھ سے ذبح کریں. اماں عائشہ نے رضی اللہ تعالی عنہا اپنے ہاتھ سے ذبح کیا ہے، کوشش کریں اپنے ہاتھ سے ذبح کرنے کی. مجھے وائبریشن ہوتا ہے، خون دیکھے تو مجھے چکر چکر آتی ہے، لوگوں کو ڈبانے میں کبھی وائبریشن ہوتا نہیں لوگوں کو، اللہ حفاظت فرمائے. کروڑوں روپے لے کر بھاگنے میں وائبریشن نہیں ہوتا ہے، اللہ کے راستے میں ایک جانور ذبح کرتے ہوئے ہمیں خون کو دیکھ کر وائبریشن شروع ہو جاتا ہے. اماں عائشہ کر رہی ہیں، کون؟ عورت ہونے کے باوجود سبحان اللہ وہ کر رہی ہیں. ہمیں اپنی قربانی خود کرنی چاہیے، کوشش کرنی چاہیے. ہاں ٹھیک ہے، اگر نہیں موقع مل رہا ہے تو پھر کوئی اور ہماری جانب سے کرے گا. یہ ان کی دونوں باتوں کا ایک مختصر خلاصہ میں اپنی طرف سے، بڑا عنوان مجھے دیا گیا ہے، بہت بڑا عنوان، حجت الوداع کا خطبہ سبحان اللہ، اور وہ تمہارے سامنے میں بیان کروں یہ وقت میں، چونکہ وقت ہے ہی نہیں ہمارے پاس. خطبے کا حق ادا نہیں ہوگا، اللہ کے رسول کا خطبہ ہے وہ صلی اللہ علیہ وسلم. چھ بڑے بڑے مضمون ہیں خطبے کے، کتنے؟ چھ مضمونوں کو ملا کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور بہت ساری ہیں مگر چھ باتیں اس میں بڑی اہم ہیں. دنیا کے ہر آدمی نے اس خطبے کی تعریف کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس خطبے کی، یہاں تک کہ لینن کہو یا لینن، جو بھی آپ بولتے ہیں، جو کسی مذہب کو نہیں مانتا، کسی مذہب کو نہیں مانتا، کمیونسٹ پارٹی کا بڑا اہم لیڈر ہے، اس نے بھی کہا محمد، اس کا یہ خطبہ، اس کے الفاظ ہیں، اس کا یہ خطبہ در حقیقت اس نے جو زندگی گزاری ہے وہ زندگی کا آخری یہ جو خطبہ ہے اسی کو اس نے پیش کر دیا. لوگ بول کر عمل کرتے ہیں، اس نے عمل کرنے کے بعد آخر میں اس کو بول دیا سبحان اللہ. ملحدوں نے تعریف کی ہے، آج بھی غیر مسلم اس کی تعریف کرتے ہیں، آج بھی جو بھی سنتا ہے حجت الوداع کے خطبے کی. میں نے جہاں تک یاد پڑتا ہے 5 سال پہلے تقریباً مسجد رحمانی میں 2 جمعہ کے خطبے اس پر میں دے چکا ہوں، حجت الوداع کے خطبے پر. یہ بول کر میں آزاد نہیں ہو سکتا، پلڑا نہیں جھاڑ سکتا، مگر ہمارا وقت بھی نہیں ہے. میں اتنے عظیم خطبے کو تمہارے سامنے میں اس موت چھوٹے وقت میں نہیں بول سکتا، ہاں وہ چیزیں گنا کر بات ختم کر سکتا ہوں. اس سے پہلے میں نے جو لفظ پڑھا ہے والفجر ولیال عشر، قسم ہے فجر کے وقت کی اور قسم ہے 10 راتوں کی، پہلا اللہ نے قسم کھائی ہے. والعصر قسم ہے عصر کے وقت کی، والضحا قسم ہے چاشت کے وقت کی، کون سے؟ 10 بجے 11 بجے کا جو ٹائم ہوتا نہیں، چاشت کے وقت کی. واللیل قسم ہے رات کی، والنہار قسم ہے دن کی. اللہ سبحانہ وتعالی نے جتنی بھی قسمیں ہو سکتی ہیں وقت کی، چاشت کا نام اللہ نے لیا ہے، فجر کا نام اللہ نے لیا ہے، عصر کا نام اللہ نے قسم کھائی ہے، رات کی اللہ نے قسم کھائی ہے، دن کی اللہ نے قسم کھائی ہے، اور ساتھ میں ہماری کوئی عبادت ایسی نہیں ہے جس کا تعلق وقت کے ساتھ نہ ہو. مجھے ہمیشہ جب بھی عرفہ کے میدان میں جبل رحمہ کے سامنے ہم کھڑے ہوتے ہیں، ہمیشہ مجھے ایک بات یاد آتی ہے، 9 تاریخ ایک وقت ہے، اس مہینے کی 9 تاریخ ایک وقت ہے جس میں اس پہاڑ کی اور اس میدان کتنی اہمیت ہو جاتی. سورج غروب ہونے کے بعد کوئی اسے پوچھتا تک نہیں، بس وہ وقت پر اس کی اہمیت. 9 تاریخ میں صبح میں لوگ جاتے ہیں سورج غروب ہونے تک، اس وقت کے ساتھ وہ وقت چلا جاتا ہے تو پھر اس کی اہمیت نہیں، چیزیں وہی موجود ہیں. رمضان ایک وقت ہے ہمارے پاس، نماز کے لیے ایک وقت ہے سبحان اللہ، ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، ہماری نماز وقت کے ساتھ، ہمارے روزے وقت کے ساتھ، ہمارا حج وقت کے ساتھ، ہماری زکات وقت کے ساتھ. اس پورے اس کے اندر جو سبق ہمیں ملتا ہے وہ یہ ہے، ایک مسلمان کو دنیا میں انشاءاللہ ثم انشاءاللہ سب سے زیادہ وقت کا پابند نہیں بولیں گے، ہونا چاہیے، ہونا چاہیے، یہی سبق ہے. جس چیز کی اللہ نے قسم کھائی اس میں اہمیت ہے، قسم ہے فجر کی، قسم ہے عصر کی، قسم ہے ضحا کی، رات کی، دن کی. اور ہمیں اپنی غلطی کا اعتراف کرنا چاہیے، اس ایام کے اندر ہمیں وہ سبق یہاں سے لینا چاہیے، ہم وقت کی پابندی نہیں کرتے ہیں، وقت کی پابندی نہیں کرتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی، آج بہت ساری چیزیں غیروں میں آ چکی ہیں، اللہ تعالی وہ ہماری چیزیں ہیں، ہمارے نبی نے ہمیں بتایا تھا صلی اللہ علیہ وسلم، سبحان اللہ. ہمارے اندر اللہ تعالی، میرے اندر، میرے بھائیوں کے اندر اللہ وقت کی پابندی عطا فرمائے، جو کام جب بولتے ہیں ہمیں اسی وقت کرنے کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، بڑی اہم چیز ہے. دیکھیں مرنے کی جو آیت ہے قرآن مجید میں،
سورہ منافقون کی جو آیت کریمہ ہے بڑا زبردست لفظ ہے، یا ایو الذین آمنو، اے ایمان والوں، لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، تمہارا مال اور تمہاری اولاد تمہیں اللہ کے ذکر سے غافل نہ کریں، ساری زندگی یہی ذہن میں فکر رہتی ہے مال کیسے کمائیں، کیسے آگے بڑھیں، بچوں کو کیسے پرورش کریں، اس چکر میں تم اللہ کے ذکر سے غافل نہیں ہونا. اور جو انسان اللہ کے ذکر سے غافل ہو جاتا ہے، ان کے پیچھے پڑ جاتا ہے، صحیح معنی میں وہ ناکام ہے. اس کے بعد کی جو آیت کریمہ ہے بڑی اچھی آیت ہے، حتی وانفقوا مما رزقناکم من قبل ان یاتی احدکم الموت، موت آنے سے پہلے اللہ کے راستے میں دے دو. جب موت آئے گی، وقت کتنا امپورٹنٹ ہے، دیکھو سیکنڈز منٹس نہیں، کیا بھائی منٹس نہیں، سیکنڈز امپورٹنٹ ہیں. من قبل ان یاتی احدکم الموت، لوگ آدمی کیا کہے گا جانتے ہیں، جی اللہ تعالیٰ ایک تھوڑا سا وقت مجھے دے دے، یہی مانگے گا. ولو ہر آدمی یہی کہے گا مجھے تھوڑا ٹائم چاہیے، فاصدق واکم من الصالحین، تھوڑا وقت مجھے ملے گا میں فوراً جا کر ذرا صدقہ کر کے واپس آ جاؤں گا. ولن یؤخر اللہ نفسا اذا جاء اجلها، کسی بھی انسان کو ایک منٹ کا بھی ٹائم نہیں دیا جائے گا، جب اس کا وقت آ جائے گا اسے مرنا پڑے گا. اللہ اکبر، جی وقت بڑا امپورٹنٹ ہے ہمارے پاس، بڑا اہم ہے میرے بھائی. اس ذوالحجہ میں، اس پروگرام کے اندر اللہ سے ہم بھی کیے مانگیں گے، اللہ ہمیں ہماری اولاد کو وقت کی پابندی عطا فرمائے. ٹائم مینجمنٹ اللہ اس امت مسلمہ کو عطا فرمائے. صحیح کہا عقل مندوں نے، جو وقت کو نہیں صحیح سے کاٹتا وقت اس کو کاٹ دیتا ہے، جو صحیح سے وقت کو نہیں بتاتا. ہمارے لوگوں نے صحیح نہیں بتایا، آج وقت ہمیں ستا رہا ہے، آج امت مسلمہ کو وقت ستا رہا ہے. اس کی اہمیت ہمیں آج کی جو پہلی آیت کریمہ ہے والفجر، اس سے یہ چیز ہمیں نکل کر آتی ہے. دوسری بات میں ختم کر لوں، موضوع بھی میرا وقت ہے، اس لیے میں خود اس کی پابندی کر کے بات ختم کرتا ہوں انشاءاللہ تعالی. نبی کے خطبے میں چھ چیزیں ہیں، صرف نام گناؤں گا میں. پہلی چیز ہے، ہر مسلمان کی عزت دوسرے مسلمان کے پاس ویسی ہونی چاہیے جیسے خانہ کعبہ کی عزت ہے. اللہ اکبر. ان دماءکم واموالکم واعراضکم حرام علیکم کحرمت یومکم ھذا فی بلدکم ھذا فی شہرکم ھذا. اور باقاعدہ ایک حدیث میں یہ بھی ہے، ایک حرمت مسلمان کی عزت حرم کی عزت سے بڑی ہے. اللہ اکبر. کبھی کوئی کسی کی عزت کے ساتھ نہیں کھیل سکتا، کبھی کسی کا مذاق نہیں اڑا سکتا. عزت بہت بڑی چیز ہے، اس پر ہی بولیں. ایک جمعہ ہو سکتا ہے ہم نہیں بولیں گے. پہلی چیز آپ ذہن میں رکھ لیجئے، کسی کے مال کے ساتھ کوئی کھلواڑ نہیں کر سکتا، کسی کی جان کے ساتھ کوئی کھلواڑ نہیں کر سکتا. ایک لفظ میں کتنی باتیں ہیں؟ تین باتیں، میں نے اسے ایک ہی رکھا ہے. عزت کے ساتھ کھیل نہیں سکتے آپ، جان کے ساتھ کھیل نہیں سکتے آپ، کسی کے مال کے ساتھ کھیل نہیں سکتے آپ. آپ کو اگر کریں گے اللہ کو جواب دینا پڑے گا، روز قیامت جواب دینا پڑے گا، یہ ذہن میں رکھ لیجئے. دوسری بات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خطبے میں جو کہا، جاہلیت کے طریقے پہ عمل چھوڑنا ہے. آپ نے بڑا لفظ استعمال کیا، میں جاہلیت کے طریقے کو میرے پاؤں کے نیچے رکھ کر رونتا ہوں، پیر کے نیچے رکھ کر رونتا ہوں. اور اس میں سے ایک نام لیا آپ نے، جاہلیت کے زمانے میں سود عام تھا، سود کا کاروبار عام تھا. آج میں اس چیز کو میرے پیر کے نیچے، اور پہلا سود عباس رضی اللہ عنہما عنہ کا سود میں ختم کرتا ہوں. اس میں ایک سبق مجھے اور آپ کو ملتا ہے، ہم مسلمان ہیں، ہمیں اسلام پر فخر ہونا چاہیے انشاءاللہ تعالی. ہم مسلمان ہیں، نہیں سمجھے آپ، ہم مسلمان ہیں، ہماری دنیا اور آخرت بنے گی تو اسلام پر عمل کر کے ہی بنے گی، ورنہ ہمیں اللہ دنیا میں بھی ذلیل کرے گا، آخرت میں بھی ذلیل کرے گا. سمجھے آپ، نہیں سمجھے؟ ہمیں دوسروں کے طریقے پہ چل کے کبھی عزت نہیں مل سکتی، یہ ذہن میں رکھ لیجئے گا اچھی طریقے سے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی اہمیت کیجریوال سے پوچھئے. کس سے پوچھئے؟ کیجریوال سے پوچھئے، جو سی ایم ہے دلی کا. وہ کہتا ہے کہ ایسا مجھے بننا ہے، وہ کہتا ہے، سبحان اللہ. جی حضرت عمر کے بارے میں آپ ہریجن پیپر پڑھ کر دیکھیے، گاندھی سے پوچھئے، گاندھی کہتا ہے میں رام کی مثال نہیں دوں گا، میں کرشن کی مثال نہیں دوں گا، اس لیے کہ وہ اوتار تھے. میں اس موقع پر پورے ہندوستانی بھائیوں کو عمر کی مثال دوں گا. اللہ اکبر، عمر کی مثال دوں گا. وہی عمر نے کہا، نحن قوم اعزنا اللہ بالاسلام، ہم وہ قوم ہیں، حضرت عمر کا لفظ ہے، اللہ نے ہمیں عزت اسلام سے دی ہے،
فمهما طلبنا العزت بدون الاسلام, جب بھی ہم نے اسلام کو چھوڑ کر عزت طلب کی, اذلنا اللہ, اللہ نے ہمیں ذلیل کر دیا. اللہ اکبر. حضرت عمر کوئی معمولی شخصیت نہیں ہے, یہ دوسری بات ہے, وقت ہمارے پاس اجازت نہیں دیتا ہے. تیسری چیز, عورتوں کے تعلق سے بڑے اچھے الفاظ آخری خطبے میں روتے ہوئے سنے ہیں صحابہ, یہ روتے ہوئے سنے ہیں. ودا اس لیے کہتے ہیں اس خطبے کو, اس لیے کہ الوداعی خطبہ تھا, آخری خطبہ تھا. صحابہ اکرام کو بار بار نبی نے کہا, ہو سکتا اگلی بار میں حج کو نہیں آؤں, ہو سکتا یہ الفاظ آپ نے کہے. صحابہ کا ایک لفظ بڑا اچھا عورتوں کے تعلق سے, یا عورتیں تم ان کو کیا سمجھتے ہو؟ نبی فرماتے ہیں استحللتم فروجہن بکلمۃ اللہ بامان اللہ, یہ عورتیں اللہ کی امانت ہیں, یہ عورتیں تم نے ان کو حلال کیا ہے اللہ کے کلمے سے. کاش کاش ہمارے نوجوانوں کو یہ لفظ سمجھ میں آ جائے. آخری خطبہ نبی کا یہ تھا, عورت اللہ کی امانت ہے, اس کو ہم مار نہیں سکتے ہیں, اس کو جلا نہیں سکتے ہیں, اس کا مرڈر نہیں کر سکتے, اسے قتل نہیں کر سکتے, اس کے بارے میں اللہ ہم سے کل سوال کرے گا. سبحان اللہ, کاش ہمارے نوجوانوں کے ذہنوں میں بیٹھے. جی, حدیث صرف رفع الیدین کا نام نہیں ہے, زور سے چیخ مارنے کا نام نہیں ہے, حدیث یہ بھی ہے بہن کو بہن سمجھا جائے, اس کے حقوق ادا کیے جائے, بیوی کو بیوی سمجھا جائے. نبی نے یہ کہا صلی اللہ علیہ وسلم, خیرکم خیرکم لأہلہ وانا خیرکم لأہلی, تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو اپنی بیوی کے ساتھ اچھا معاملہ کرتا ہے. اللہ اکبر. اور میں, نبی فرماتے ہیں, میں میری بیوی کے ساتھ سب سے بہترین سلوک کرتا ہوں, یہی بہتر آدمی ہے. وقت نہیں ہے ہمارے پاس, کتنی باتیں ہوئی, کتنی باتیں ہوئی, تین باتیں عورتوں کے تعلق سے. چوتھی بات اور بڑی بڑی بات, اس کے ساتھ میں ختم کر دیتا ہوں اس بات کو, کسی اور موقع پر باقی دو باتیں آپ کے سامنے کہہ دوں گا. بڑی بات, اللہ کے نبی نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم اس خطبے میں, ترکت فیکم امرین لن تضلوا ما تمسکتم بهما. کیوں سمجھ میں نہیں آتا لوگوں کو, یہ ہماری سمجھ میں نہیں آتا, میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں. خطبے کا لفظ ہے, ابھی حج کو گئے ہیں, عرفہ میں جائیں گے, عرفہ میں ٹکیں گے, نمرہ مسجد کا خطبہ بھی سنیں گے, مگر اس کو وہی چھوڑ کر آئیں گے. اللہ حفاظت فرمائے, میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں, یہی خطبے کا لفظ ہے. وہ یہ دو کو مضبوط پکڑو, قرآن اور حدیث کو, تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے. اللہ اکبر, تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے. جس دن تم نے اسے چھوڑ دیا تم اسی دن گمراہ ہو گئے. اور سمجھانے کی کیا ضرورت ہے, ایک امریکہ کا جنرل کار پارک کر کے گیا, واپس آیا تو وائفر میں ایک پامفلیٹ رکھا ہوا تھا, پامفلیٹ اٹھایا, اندر ایک حدیث رکھی ہوئی تھی, حدیث یہ تھی اعقلھا وتوکل علی اللہ, جی پہلے اونٹ کو باندھو بعد میں اللہ کی ذات پر بھروسہ کرو. اس نے تحقیق کیا, ایک حدیث سے مسلمان ہو گیا, ایک حدیث پر وہ کلمہ پڑھ لیا, اس نے کہا یہ صحیح حدیث ہے اور یہ نیچر کے قریب ہے. اور ہمیں نبی نے اتنی بڑی حدیث دے دی, دو چیزوں کو پکڑے رہو, ایک اللہ کی کتاب اور ایک نبی کی سنت صلی اللہ علیہ وسلم, ہم کیوں نہیں پکڑتے ہیں؟ آخر دنیا کو کیا مرفا میں کھڑے ہو کر انا للہ وانا الیہ راجعون, ابھی اس حج کے موسم میں ہم نے دیکھا ہے, ہم نے دیکھا ہے. جی ہمارے یہ ضیاء بھی ساتھ میں تھے, یہاں بیٹھے ہوئے ہیں الحمدللہ. 2012 کے حج میں الحمدللہ ہم نے ظہر اثر ملا کے پڑھ لی, مگر سامنے والے پڑھے نہیں, انہوں نے کہا نہیں پڑھیں گے ہم, انا للہ وانا الیہ, نہیں پڑھے, پڑھے بھی نہیں. مینا کے میدان میں 5 بجے نماز پڑھ رہے ہیں, اللہ اکبر, وہاں حرم کی اذان ہو رہی 3:30 بجے, 4:15 بجے, اور پڑھنے والے لوگ 5 بجے پڑھتے ہیں. اس حدیث کو کہاں, کیوں عرفہ کے خطبے کو نہیں مانتے بھائی؟ دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں میں, ایک اللہ کی کتاب اور ایک نبی کی حدیث. باتیں بہت ہیں, جیسے میں نے پہلے وعدہ کیا وقت پر ہمیں ختم کرنا. اللہ سے میں دعا کرتا ہوں, اللہ تبارک و تعالی ہمیں کہنے سے زیادہ سننے سے زیادہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ سبحانہ وتعالی بڑوں کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اللہ عورتوں کا احترام کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے, بچوں کے ساتھ شفقت کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے, قربانی صرف گوشت نہیں بلکہ حقیقت میں ہمیں قربانی دینے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی النبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.